بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام دیکھنے والے سامعین کو چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں سب فرینڈز آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو MES میں جو سب انجینئر کی جو پوسٹ آئی ہوئی ہیں اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ آپ نے اس کی تیاری کہاں سے کرنی ہے، سلیبس جو ہے وہ کیا ہوگا، اس کے علاوہ کون سی بکس کو اسٹڈی کر کے آپ تیاری کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کے بہت سے دیگر سوالات کے جواب اس ویڈیو میں میں آپ دینے کی کوشش کروں گا۔ اس لیے آپ نے ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کرنا ہے، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے ویڈیو کو لازمی سے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو سول انجینئرنگ سے ریلیٹڈ معلومات جو ہے وہ اس چینل پر ملتی رہے۔ تو سب سے پہلے ہم سلیبس کی بات کرتے ہیں۔ سب انجینئر سول کی پوسٹ کے لیے MES کا جو سلیبس ہے اس میں اسلامک اسٹڈی، پاکستان اسٹڈی، انگلش، جنرل نالج، سبجیکٹ ریلیونٹ کوسچن وغیرہ آئیں گے۔ اسلامیات کے تقریباً پچھلی دفعہ جو پیپر ہوا تھا وہ 50 نمبر کا تھا، جس میں 10 کوسچن اسلامک اسٹڈی کے تھے، 10 پاکستان اسٹڈی کے تھے، 10 انگلش اور 10 جنرل نالج اور 10 سبجیکٹ ریلیونٹ تھے۔ اس کے علاوہ جنرل نالج میں اسلامک اسٹڈی، پاک اسٹڈی، انگلش اور جنرل نالج کے لیے جو کے لیے ٹیسٹ کی تیاری کے سلسلے میں میں اس چینل پر ویڈیوز ساتھ ساتھ اپلوڈ کروں گا، ان ویڈیوز کو دیکھ کر آپ تیاری مزید اچھی طرح سے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے سبجیکٹ ریلیونٹ سے مراد وہ کوسچن جو کہ سول انجینئرنگ کے ساتھ جن کا تعلق ہے، اس کی ویڈیوز بھی میں اس چینل پر اپلوڈ کروں گا۔ اس کے علاوہ MES کا پچھلے سال کا جو پاسٹ پیپر ہے اس کو سالو کر کے بھی اس کی ویڈیو بھی میں اس چینل پر اپلوڈ کروں گا۔ اس لیے آپ نے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کرنا ہے تاکہ آپ ٹیسٹ کی تیاری اچھی طرح سے کر سکیں۔ اس کے علاوہ ڈپلوما کی جو 3 سال کی جو بکس ہیں ان بکس کو اگر آپ کچھ عرصہ اسٹڈی کریں، ان کے جو امپورٹنٹ لاسٹ میں جو کوسچن آنسر یا MCQs دیے ہوتے ہیں ان کو آپ اگر اسٹڈی کریں تو آپ وہاں سے بھی اچھی طرح سے تیاری کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسلامک اسٹڈی، پاکستان اسٹڈی، جنرل نالج کے لیے کاروان یا ڈوگر کی جو بک ہے وہ بیسٹ بک ہے، اس سے اگر آپ تیاری کرتے ہیں تو وہ اس بک سے تیاری کر کے بھی آپ کسی بھی ٹیسٹنگ ایجنسی NTS OTS MES یا کسی بھی ادارے کا ٹیسٹ آپ ایزیلی پاس کر سکتے ہیں۔ اس لیے آپ کروان یا ڈوگر کی جو ہے وہ جنرل نالج کی جو بک ہے اسے لازمی پرچیز کریں۔ تو امید کرتا ہوں فرینڈس آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔